info with Anam में खुश आमदीद। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक एंड शेयर। ख्वाब शीशे का किस्सा नंबर 5 हिस्सा नंबर 2। आज वकार अफंदी खूब गर्ज बरस कर गया था। आगा जान इसे 2 किराए के घरों से निकलवा चुके थे और वो इसी बात का एहतजाज करते अफंदी हाउस आया था। इसके जाने के बाद माँ जी पहली बार दुखे दिल से आगा जान के सामने रो पड़ी। क्या कर रहे हैं आप इसके साथ? इसकी ज़िंदगी को और मुश्किल मत बना दें। दर्द की ठोकरें तो पहले ही खा रहा है। माओ वाले टसवे मत बहाओ। राबिया खातून, इन्होंने तहकम बड़े अंदाज में कहते हुए बेजारी दिखाई। माँ की गोद में कैसा सुकून होता है, ये बच्चे को ज़मीन पर उतरने के बाद ठोकरें खाकर ही पता चलता है। हर ठोकर खाने के बाद वो वालिदैन के पास रोते हुए आते हैं। इससे भी ठोकरें खिला रहा हूँ ताकि इसे यहाँ की अयाशी की कदर कीमत मालूम हो। इनका अपना ही फ़लसफ़ा था जिसमें कोई जज्बियात ना थी, बस सफ़ाह की और कदियत। मगर माँ का कलेजा तो कट गया अपने लाडले को ठोकरें खाते देखकर। वो तड़पी। अब वो वक्त दूर नहीं राबिया खातून जब वो खुद इस गलाजत की पोट को ठोकर मारकर वापस लौटेगा। वो नहीं लौटेगा आगा साहिब, इसके पैरों की जंजीर बहुत पक्की है। वो बलक उठी। जज्बाती मत हो आगा, जुल्फ़कार खान की बीवी को तो शेरनी होना चाहिए। मैं खुद इन जंजीरों को तोड़ दूंगा, तुम फिक्र मत करो। ये सब आर्जी कशिश है इसके लिए। वो बड़े गरूर भरे अंदाज में बोले तो माँ जी ने सिसकी भरी। अब की बार ये जंजीर दायमी है आगा साहब। बाप बनने वाला है वो। औलाद की बेड़ी पैरों में डाल के पूरी तरह से अपनी कैद में कर लिया है उस जादूगरनी ने हमारे बच्चे को। इनकी आवाज़ में बरसों के नोहे थे। औलाद से बिछड़ने का गम था और दुख की आंच। मगर आगा जान पर तो गोया सदमे का पहाड़ टूट पड़ा था इस खबर से। इस तवाइफ ज़ादी से बच्चा जन्माएगा वो और विरासत चलाएगा हमारी वो कफ उड़ाते अपनी औलाद को भी गालियों से नवाज रहे थे। आगा जुल्फ़कार खान की विरासत एक तवाइफ का बेटा चलाएगा। इनके गैबो गज़ब से आफंदी हाउस के दरो दीवार लर्ज उठे थे और सब ने दिलों पे मोहर लगा ली। वकार अफंदी का बच्चा अगर बेटा भी हुआ तो वो विरासत का हकदार नहीं ठहराया जाएगा। मगर किस्मत बंदे, किस्मत ये किस्मत ही है जो ज़र्रे को आफताब बनाकर फ़कीरों के सर पर ताज सजा दिया करती है। वकार अफंदी तो किस्मत से मार खा गया, मगर इसकी नस्ल, इसका नुमैर वकार अफंदी किस्मत का सिकंदर बनने वाला था। लेकिन तकदीर के लिखे को कौन जान पाया है मासवाए अल्लाह के। आगा जान रहम कर दें इस पर। माना कि इसने बहुत संगीन गलती कर दी है, मगर इतनी कड़ी सज़ा तो मत दें इसे। फ़रहान अफंदी बड़ी हिम्मत करके इनके सामने बड़ी आजिज़ी से इल्तिजा कर रहे थे और स्टडी के दरवाजे के बाहर कान लगाए खड़ी समरा का दिल बेतरतीबी से धड़क रहा था। तुम भी कम बड़ी गलती नहीं कर रहे फ़रहान, इसकी हमायत में खड़े होकर। औलाद नाफरमान हो जाए तो वालिदैन सज़ा देकर ही सदारा करते हैं। वो तंज से गोया हुए, साथ ही जिता भी दिया। सज़ा तो मिल गई है इसे आगा जान। दर बदर हो गया अयाशी करने वाला। पता नहीं 3 वक्त का खाना भी खा पाता होगा या नहीं। वो दुख से बोझल लहजे में बोले तो आगा जान के चेहरे पे फातहाना मुस्कुराहट दौड़ गई। बच्चे को खाना ना मिले तो वो माँ की तरफ दौड़ता है फ़रहान, वो भी आएगा। इसकी बीवी आगा जान फैमिली बनने वाली है इसकी। वो जच के बंद करो इस बात को अब। जहाँ इस गलाजत को रखा हुआ है वहीं इस गंदगी की पोट को भी रखे। इनका अंदाज़ हकारत व तनफ़ुर से पुर था। फ़रहान की नोक ज़ुबान तक बहुत कुछ आया, मगर हद अदब वो वहाँ से निकल आए। जिनके दिलों पर मोहरें साबित हो चुकी हों उन्हें कोई दलील मुतासिर नहीं कर सकती। समरा के साथ कमरे की तरफ उठते इनके कदम बहुत बोझल थे। तलाल की फ़ोन कॉल आई तो महरमा का दिल सुकड़ के फैला। वो दिल ही दिल में वो बातें याद करने लगी जो कल से वो जोड़ रही थी तलाल को बताने के लिए। हेलो हाय के बाद वो सीधा उसी बात पर आया था। क्या हुआ था महर? आगा जान ने कुछ कहा तो नहीं तुम्हें? अरे वो ज़बरदस्त हंसी। मैं बड़ी लाडली पोती हूँ आगा जान की, मुझे कुछ नहीं कहते वो। और वो तुम्हारा कज़न? तलाल का हलक तक कड़वा हुआ था मोहत का जिक्र करते हुए। किस कदर मिसबिहेव किया उसने। इसे तमीज़ नहीं, घर के होने वाले दामाद से किस तरह पेश आया जाता है। वो गुस्से में था। कम ऑन दलाल, दफ़ा करो इसे, इसको बस इतनी ही तमीज़ है। महरमा ने इसका मूड ठीक कराना चाहा। मैं इस तरह के रवैये का आदी नहीं हूँ महर। मैं ज़िंदगी में दोबारा कभी इस शख्स के मुँह नहीं लगना चाहता। तो मैं कहाँ पसंद करती हूँ इसके मुँह लगना। ये तो आगा जान ने इसे सर चढ़ा रखा है बस। महरमा जल्द अज जल्द बात को ख़त्म करना चाहती थी। तुम आगा जान को बताओ महर, किस तरह रूडली बिहेव किया इसने। इसे मुझसे सॉरी करना चाहिए था। लाल की सुई अभी तक वहीं अटकी हुई थी। उफ़,
محرمہ کراہ کر رہ گئی، وہ تو مر کے بھی سوری نہ کرے۔ فورگیٹ اٹ طلال، کسی کی بکواس سے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، ہمارا رشتہ ہے وہیں رہے گا، وہ تو آیا ہے اس گھر میں فساد پھیلانے، اور مجھ سے تو کچھ خاص ہی دشمنی ہے اس کی۔ محرمہ نے اسے ٹھنڈا کرنا چاہا۔ میں اپنی انسلٹ نہ تو بولتا ہوں اور نہ ہی برداشت کرتا ہوں مہر، اور یہ بات اپنے اس دبئی پلٹ کزن کو بھی سمجھا دینا، ورنہ مجھے خود بھی بہت اچھی طرح سمجھانا آتا ہے۔ غلطی میری بھی ہے طلال، مجھے پتا تھا کہ ہمارے گھر کے مردوں کو یہ بات پسند نہیں آتی یوں اکیلے ملنے کی، پھر بھی میں نے تمہاری بات مان لی۔ محرمہ نے آئندہ کے لیے گویا پیش بندی کی کوشش کی۔ موہد کا کیا اعتبار، کہاں کہاں ان کی زندگی میں دخل اندازی کرنے والا تھا، مگر طلال سن کر یوں بھڑکے گا یہ محرمہ کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ وٹ؟ یعنی جو کر کے گیا وہ صحیح تھا؟ میری بات مان کے غلطی کی تھی تم نے؟ نہیں، میرا یہ مطلب نہیں ہے، اس نے تو غلط ہی کیا، خیر لیکن آغا جان کے اصولوں کے سامنے تو میں بغاوت نہیں کر سکتی نا۔ وہ ذرا دھیمی پڑی، مگر جو غصہ رہ رہ کر موہد پر آ رہا تھا وہ اللہ ہی جانتا تھا۔ مجھے تو لگتا ہے تمہیں اس انسلٹ سے کوئی فرق ہی نہیں پڑا، میرا تو اس بندے کو شوٹ کرنے کو دل کر رہا تھا۔ کم آن طلال، بس کرو اب، ایک تو میں پہلے ہی پریشان ہوں، اوپر سے تم ٹینشن دیے جا رہے ہو۔ میری زندگی میں کون سا اس بندے نے آگے پھول کھلا دیے ہیں، میرے لیے بھی راستے میں بچھے کانٹوں کی طرح ہے، وہ بھی بگڑی۔ تب کہیں جا کے طلال ذرا مدھم پڑا، اور پھر اگلے 5 منٹ اس نے محرمہ کو منانے میں لگائے۔ اس کے بعد کی گفتگو نارمل تھی، مگر محرمہ کے دل میں موہد افندی کے خلاف لاوا پکنے لگا تھا۔ سومیا کو ہاسٹل ڈراپ کرنے کے بعد وہ کافی دیر تک منتشر ذہنی کیفیت لیے سڑکوں پہ گاڑی دوڑاتا رہا۔ پاگل، بیوقوف ہے یہ لڑکی، بھلا اتنے ستم اٹھا کر در بدر ہو کر اگر نمیر افندی اپنا دامن خالی لیے پھر رہا ہے تو پھر موہد افندی تمہیں کیا دے سکتا ہے بھلا؟ وہ بھی تو 14 سالوں کا بن باز کاٹ کر اب واپس لوٹا ہے، اس نے بھی تو وہی تکلیفیں سہی، کم یا زیادہ سہی تو۔ مانو نمیر وقار افندی اور موہد افندی ایک ہی آئینے کے 2 رخ ہیں، مگر یہ جذباتی لڑکی جانے کیا کھوجنا چاہتی ہے۔ نمیر افندی اور موہد افندی کے دلوں میں مماثلت تلاشتی ہے، کہیں جذبات میں آ کر میرا کھیل نہ بگاڑ دے، تو پھر اسے اس کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے۔ موہد افندی جانے اور سومیا۔ تھک ہار کر یہی سوچ اس کے ذہن میں ٹھہر سی گئی اور دماغ کی تنی ہوئی تناظریں جیسے ڈھیلی پڑ گئیں۔ ہاں، جو نمیر وقار افندی نہیں سنبھال سکا اسے موہد وقار افندی اپنے طریقے سے ہینڈل کر ہی لے گا۔ وہ گاڑی کو گھر کے راستے پر ڈالتا قدرے پرسکون کیفیت میں تھا۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تو اس کا دماغ لمحہ بھر کے لیے چکرا کر رہ گیا۔ اس کے آراستہ کمرے کی گویا اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی تھی، بیڈ شیٹ گھسیٹ کر زمین پر پھینک دی گئی تھی، دیواروں پر لگی 3 چھوٹی فریم شدہ تصویریں زمین پر بوس تھیں، اور لینڈسکیپ کا کینوس گویا کسی نے چھری یا تیز دھاڑ آلے سے چیر ڈالا تھا۔ وہ چوکس اعصاب لیے دروازے کے قریب کھڑا جائزہ لے رہا تھا۔ اس کی الماری کا بھی بہت ہی برا حال تھا۔ اس نے کام والی کو آوازیں دینی شروع کر دی تو افندی ہاؤس میں موہد افندی کی بلند و بانگ آواز سے بھگدڑ سی مچ گئی۔ کیا بات ہے، کیا مسئلہ ہے؟ زبیدہ اپنے کوارٹر میں ہوگی اس وقت۔ تائی جان کو اس کے انداز پر غصہ تو بہت آیا کہ انہیں اپنی نیند بہت عزیز تھی۔ یہ ہوا ہے، اس نے ہاتھ مار کر پورا دروازہ کھول دیا تاکہ وہ سارا منظر آسانی سے دیکھ سکے۔ ایک بار تو وہ بھی تھرا کے رہ گئی، چور آیا ہوگا۔ کیا ہوا موہد؟ سمرا گھبرائی ہوئی آئی اور اس کا بازو تھام کر گویا یقین کرانا چاہا کہ وہ بالکل خیریت سے ہے۔ میرے کمرے کا حشر دیکھیں، بھوت ناچ کے گئے ہیں یہاں کیا؟ وہ تب کر بولا۔ سمرا آگے بڑھی تو ان کے قدم جیسے زمین نے جکڑ لیے۔ موہد نے اندر جا کے باتھ روم چیک کیا، کوئی بھی ذی نفس موجود نہ تھا ماں سوائے اس کے کارنامے کے۔ باتھ روم میں بھی اس کا سارا شیونگ باکس اوندھا پڑا تھا۔ آغا جان تک بات پہنچی تو رات کے اس پہر انہوں نے زبیدہ اور اس کی دونوں بیٹیوں کو لائن حاضر کر لیا۔ وہ تھر تھر کانپنے لگی۔ صاحب جی، ہمارا کیا لینا دینا، ہم تو یہاں کام سنوارنے کو ہیں نہ کہ بگاڑنے کو۔ زبیدہ قابل اعتماد ملازمہ ہے آغا جان، تائی جان نے دبے لفظوں میں کہنا چاہا تو وہ گرجے۔ تو پھر ناقابل اعتماد کون ہے اس گھر میں؟ کس نے ادھم مچایا ہے موہد کے کمرے میں؟ تائی جان اپنا سا منہ لے کر رہ گئی۔ ہاں، تیز نظروں سے مبینہ افندی کو ضرور دیکھا۔ بہرحال زبیدہ اور اس کی بچیوں کی سمرا نے ہی جان بخشی کرائی۔ تم میرے کمرے میں آ جاؤ موہد، سمرا نے اس کا بازو دبوچا۔ زبیدہ نے کمرہ ٹھیک کر دیا ہے ماما، ایوری تھنگ از فائن، وہ نرمی سے مسکرایا۔ نہیں موہد، پتہ نہیں کیا چیز تھی جس نے کمروں کو یوں الٹ پلٹ دیا، میرا دل نہیں مان رہا بچے، وہ خوف زدہ تھی۔ اوفو، اس نے اس کے شانے پہ ہاتھ پھیلایا اور ان کے کمرے کی طرف چل دیا۔ انہیں نیند کی گولی کھلائی، کچھ دیر ان کے پاس بیٹھ کر ادھر ادھر کی گپیں ہانکیں، اور پھر جب وہ غنودگی کی کیفیت میں گئی تو لائٹ آف کر کے باہر نکل آیا۔ بستر پر لیٹا وہ اسی بارے میں جوڑ توڑ کر رہا تھا، پھر ایک دم سے اٹھ بیٹھا۔ مائی گڈنس، میں نے محرمہ افندی کے بارے میں کیوں نہ سوچا؟ اس کے ذہن میں دھماکہ سا ہوا۔
تو یہ ہنگامہ کسی بھوت کا نہیں بلکہ ایک چڑیل کا مچایا ہوا تھا۔ موہت کو پکا یقین تھا۔ آگے کیا ہوا جاننے کے لیے سنتے رہیے خواب شیشے کا، قسط نمبر 5 حصہ نمبر 4۔